الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. الحج أشهر معلومات، حج کے معلوم اور مشہور مہینے ہیں. فمن فرض فیہن الحج، تو جو شخص ان مہینوں میں حج کو لازم کر لے، فلا رفث، تو نہ اب شہوت کی بات جائز ہے، ولا فسوق، نہ نافرمانی کی بات، ولا جدال فی الحج، اور نہ ہی حج میں لڑنا ہے، جدال اور جھگڑے کی بات کرنی ہے. وما تفعلوا من خیر یعلمہ اللہ، اور تم جو بھی بھلائی کا کام کرو اللہ تعالی اس کو جان لے گا. وتزودوا، اور توشہ اختیار کر لیا کرو. فإن خیر الزاد التقوى، بہترین توشہ تقوی ہے، بچنا ہے. واتقون یا اولی الالباب، اور اے عقل والو، اللہ سے ڈرو، مجھ سے ڈرو. سورۃ البقرہ کی 197 نمبر کی آیت کریمہ کا ترجمہ کیا گیا ہے. اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، الحج اشہر معلومات، حج کے متعین اور معروف و مشہور مہینے ہیں. حج کے معروف اور مشہور مہینے کون سے ہیں؟ حج کے معروف اور مشہور مہینے تین ہیں، شوال، ذیقعدہ اور ذی‌الحجہ. یہ جو متعین اور مشہور مہینے ہیں، انہی مہینوں میں حج کے لیے احرام باندھنا جائز اور درست ہے. عمرے کا احرام سال کے کسی بھی دن میں باندھا جا سکتا ہے، لیکن حج کے لیے یہ مہینے متعین ہیں. ان مہینوں سے پہلے یا ان مہینوں کے بعد حج کے لیے احرام نہیں باندھا جا سکتا. حج کے جو مہینے ہیں وہ تین ہیں. یہ تین مہینے شوال سے شروع ہو کر ذی‌الحجہ میں ختم ہوتے ہیں. ذی‌قعدہ کی 13 تاریخ تک حج کی تکمیل ہو جاتی ہے. تین مہینے حج کے لیے رکھے گئے ہیں. ان تین مہینوں میں زیادہ تر ایام حج سے پہلے کے ہیں، اور حج کے جو ایام ہیں، ذی‌الحجہ کے چند دن ہیں، وہ مختصر ہیں. پہلے زیادہ دن اس لیے رکھے گئے تاکہ سفر کرنے میں اور حج کے لیے تیاریاں کرنے میں آسانی ہو. حج کے بعد تیاری کرنے کی ضرورت نہیں تھی، اس کے لیے دن متعین نہیں کیے گئے اور رکھے نہیں گئے، کم وقت رکھے گئے. اللہ نے آگے کہا، فمن فرض فیہن الحج فلا رفث، تو جو شخص ان مہینوں میں حج اپنے اوپر فرض کر لے، یعنی حج کی نیت سے احرام باندھ لے، تو اب اس کو ایسی تمام باتوں سے اجتناب کرنا ہے، بچنا ہے، جو حج کے اندر خلل پیدا کرنے والی ہو یا حج کو خراب کر دینے والی ہو. ان باتوں کا ذکر کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے کہا، فلا رفث، شہوت کی بات، اور شہوت کا کام نہیں کرنا ہے، حلال نہیں ہے. شہوت کا کام اگر کوئی کر لے، جمع کر لے، تو پھر اس کے ذمے دم ہوتا ہے، اسے بڑے جانور کی قربانی پیش کرنی ہوگی، جیسا کہ شیخ ابن عثیمین رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے. اس طرح شہوت کی بات اور شہوت کا کام نہیں کرنا، اسی طرح نافرمانی کی اور برائی کی دوسری باتوں سے بھی آدمی کو بچنا ہے، پرہیز کرنا ہے، معصیت کا کوئی کام نہیں کرنا ہے. اور اللہ نے کہا کہ جھگڑنا بھی نہیں ہے. جھگڑنا حج میں کہا تو اس کی تشریح کرتے ہوئے شیخ ابن عثیمین رحمۃ اللہ علیہ نے کہا ہے کہ حج کے سلسلے میں بھی جھگڑا ہو سکتا ہے کہ حج فرض ہے یا نہیں ہے، یا حج کیا ہے، اس سلسلے کی بحث کی جائے اور اس میں اپنے آپ کو الجھایا جائے. حج کے احکام سے متعلق بھی جھگڑا کیا جا سکتا ہے کہ یہ امر فرض ہے یا واجب ہے یا سنت ہے یا مستحب ہے، وغیرہ وغیرہ. تو
اس قسم کے مسائل میں بھی اپنے آپ کو الجھایا جا سکتا ہے، اور حج میں جھگڑا کرنے کی شکل یہ بھی ہو سکتی ہے کہ دوسرے امور اور معاملات سے متعلق جھگڑا کیا جائے، خرید و فروخت کے معاملات ہو یا دوسرے معاملات ہو، تو جس قسم کا بھی جھگڑا ہو اسے بچنا چاہیے۔ ہاں یہاں ٹھہر کے یہ بات سمجھ لینے کی ہے کہ اگر احقاق حق کی بات آئے اور ابطال باطل کی صورت ہو، ضرورت ہو، تو ایسے موقع پر آدمی کو زبان کھورنا ہے، بلکہ یہ کھورنا زبان واجب ہوگا، یہ اور مسئلہ ہے۔ اللہ نے کہا کہ فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث یہاں ہمارے سامنے رہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته امه، صحیح مسلم کی روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے حج کیا اس طرح کہ اس کی زبان پر اس کے عمل سے کوئی شہوانی بات سامنے نہیں آئی اور فسق اور فجور کا کوئی کام اور کوئی بات اس کی طرف سے پیش نہیں آئی ہے، تو وہ گناہوں سے اس طرح پاک ہو کر لوٹے گا جس طرح وہ اس دن گناہوں سے پاک تھا جس دن اس کی ماں نے اس کو جنا تھا۔ آگے اللہ نے کہا وما تفعلوا من خیر يعلمه الله، تم جو بھی بھلائی کرو اللہ تعالیٰ اس کو جان لے گا۔ تو چھوٹا سے چھوٹا عمل بھی اگر نیکی کا ہے اس کو کرنے کی کوشش کرنی چاہیے اور اس کو حقیر سمجھ کر پیچھے نہیں ڈالنا چاہیے اور اس سے بے اعتنائی نہیں برتنا چاہیے۔ اللہ نے آگے کہا وتزودوا، اور توشہ لے لیا کرو۔ سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت تفسیر ابن جریر میں اور تفسیر ابن کثیر وغیرہ رحمہ میں آئی ہے کہ یمن کے بہت سارے لوگ تھے جو حج کے لیے آتے تو وہ اپنے ساتھ توشہ نہیں لیتے اور کہتے کہ ہمارا توکل اللہ پر ہے، اللہ پر ہے، اور پھر لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلاتے۔ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ نہیں، یہ تقوی اور توکل کے منافی ہے کہ تم توشہ نہ لو اور یہ کہو کہ ہمارا اللہ پر بھروسہ ہے اور پھر لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلاؤ، یہ اچھی چیز نہیں ہے۔ لکھنے والوں نے لکھا ہے کہ یہ توکل نہیں ہے بلکہ توکل ہے، اور یہ دوسروں کے سامنے ہاتھ پھیلانا ہے اور دوسروں کے جیب میں ہاتھ ڈالنے کی بات ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ توشہ تمہیں لے لینا چاہیے، اور یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ فکری اور ذہنی توشہ بھی تمہارے ساتھ رہے۔ بہترین توشہ تقویٰ کا توشہ ہے، یہ توشہ ہے تو ہر اعتبار سے تم ٹھیک رہو گے اور اس قسم کی باتوں سے تم بچو گے۔ اور اللہ نے کہا وَتَّقُونِ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ، اے عقل مندو مجھ سے ڈرو۔ یہ آیت کریمہ ہے جس سے ہمیں یہ بات معلوم ہو رہی ہے کہ حج متعین دنوں ہی میں کیا جا سکتا ہے اور اس کے لیے سفر اختیار کرنا ان مہینوں ہی میں جائز ہے۔ حج میں تمام قسم کی مناہی اور منہیات سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے، شہوانی باتوں سے، نافرمانی کی باتوں سے اور جھگڑے کی باتوں سے دور رکھنا چاہیے، اور ایسے تمام امور سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرنی چاہیے جس سے انتشار اور خلفشار کا ماحول پیدا ہو اور اس سے اللہ تعالیٰ کی عبادت صحیح طور پر انجام نہ دی جا سکے اور جو توجہ ہونی چاہیے وہ توجہ نہ ہو سکے۔ شیخ ابن عثیمین رحمۃ اللہ علیہ نے اس حوالے سے لکھا ہے کہ بہت سارے وہ لوگ ہیں جو حجر اسود کو چومنے کے حوالے سے، اس کو بوسہ دینے کے حوالے سے بڑی غوغائی کا مظاہرہ کرتے ہیں اور انتشار کا ماحول پیدا کر دیتے ہیں۔ لوگوں کو سوچنا چاہیے کہ اس قسم کی حرکت انہیں نہیں کرنی ہے، ایک عمل ہے، یہ مستحب اور بہتر عمل ہے، اس سے ثواب ملے گا، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ اس کی بنیاد پر اور بہت سارے اعمال کو انتشار اور ضیاع کا شکار بنا دیا جائے۔ اسی پر دوسرے امور اور معاملات کو بھی ہم کو قیاس کر لینا چاہیے۔ ایسی تمام باتیں جو خود کے اعمال حج کی انجام دہی میں رکاوٹ بنے اور دوسروں کے لیے خلل اور انتشار کا سبب بنے، ساری باتوں سے، ایسی ساری باتوں سے بچنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ یہ آیت کریمہ ہمیں یہ پیغام دیتی ہے کہ اصل توکل اللہ تعالیٰ پر یہ ہے کہ اسباب اختیار کیے جائے اور پھر اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کیا جائے، اور ساری اچھائیوں کی جڑ اللہ تعالیٰ کا تقویٰ ہے۔ اور یہ آیت کریمہ ہمیں یہ بھی بتلاتی ہے کہ اللہ کا تقویٰ یہ عقل مندی کی بات ہے۔ ایک آدمی اگر عقل
مند ہے تو وہ اللہ کا تقوی اختیار کرے گا، اور ایک آدمی اگر اللہ کے تقوی سے دور ہے تو وہ خود کو خواہ کتنا بھی ہوشیار سمجھے وہ عقل مند نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں ان باتوں سے استفادے کی توفیق مرحمت فرمائے۔ آمین۔ واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔